बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़ आपके लिए, पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर सुनने वालों के लिए बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया। ऐ मेरे रब, मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा काम आसान बना दे, मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। नाज़रीन, जो होना था वो हो गया। जो एक एक्सपेक्टेशन थी, जो सज़ाए मौत की वो नहीं हुई, 10 साल की कैद हुई है। बहुत ही अजीब तरीके से, भोंडे तरीके से इसको हैंडल किया गया है। इसके ऊपर बड़े तफ़सीली तौर पर हम जायज़ा लेना चाहते हैं कि इसके अंदरूनी और बैरूनी पहलू क्या हैं और आगे का जो लाए अमल है मुल्क के लिए, कौम के लिए और पीटीआई के लिए क्या होना चाहिए। इसके लिए जनाब मैंने आज हस्ब मौल हमारी दावत है डॉक्टर ज़फ़र बंगी साहब को। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। वालेकुम सलाम हैदर, और मेरी तरफ से आपके नाजरीन और सामईन को भी सलाम। बहुत शुक्रिया सर। आज जैसे मैंने इंट्रोडक्शन में कहा, हमने बात जो करनी है इसकी जो अभी इस वक्त हो चुका है इमरान साहब के साथ। लेकिन मैं इससे पहले बात करने से पहले सर, मैं ये इमरान साहब की जो बहन है उनका ये मैं सुनाना चाहता हूँ बयान। ये बड़ा मानी खेज बयान है, इसकी बड़ी गहराई है और इस पर थोड़ा सा आपका तज्जिया लेता हूँ सर। ये देखते हैं सर। ये जवान फांसी ने को मांगा था सजाए मौत। अब जिस तरह यहाँ कल जिस तरह ये आप ये कह रहे हैं सलमान सफदर साहब बता रहे हैं कल कोर्ट का, तो मैंने आके लॉयर से, आज भी यहाँ लॉयर से कोर्ट में, मैंने कहा आप लोगों के लिए, हमारे लिए तो पहला एक्सपीरियंस है, क्या ये आप लोगों को लॉयर्स को पता था कि ये पाकिस्तान का निज़ाम इस किस्म का है, ये इंसाफ का निज़ाम अगर ये पता था, आप लोगों ने कितनी एफर्ट की है, लॉयर्स ने, कितनी बार एसोसिएशन हैं, आपको पता था इस किस्म के जजेस हैं, आप सारे मुझे यहाँ बैठ के बता रहे हैं इनकी बैकग्राउंड की है सबकी, आप लोगों को ये पता था आपके अप्रूवल के साथ जजेस अपॉइंट होते हैं ताकि हम लोगों को ये इस किस्म का, पाकिस्तान की आवाम को इस किस्म का इंसाफ दे सकें। अगर आपको पता था, आप लोगों की जिम्मेदारी नहीं बनती लॉयर्स एसोसिएशन की कि पाकिस्तान में जो इस किस्म के इंसाफ देने के दायरे पे ऐसी कुर्सी पे आप लोगों को बैठाते हो, आप उसकी अकाउंटेबिलिटी कहाँ से होगी। अब इस जज हसनात की बेचारे को तो कोई इंस्ट्रक्शन दे ही रहा था ना, वो तो हमारे सारे पाकिस्तान को पता है, जो कल उसे तमाशा लगाया वो तो जो इंस्ट्रक्शन दे रहे थे उनका भी मजाक उड़वा दिया उन्होंने। कल मतलब परसों मतलब सैटरडे को और मंडे को जो इन बेचारों ने, जो एक एक्स प्राइम मिनिस्टर और एक एक्स फॉरेन मिनिस्टर, उनका जो इस बेचारे ने तमाशा बनाने की कोशिश की है, उन बेचारों का तो अपना तमाशा बन गया। असल में मसला क्या था, अब होना था क्रॉस एग्जामिनेशन होना था फॉरेन सेक्रेटरी का भी, एम्बेसडर का भी और उस आजम खान का भी होना था। ये 3 की वजह हैं। जब इनका क्रॉस एग्जामिनेशन होना था, आपको मैं बता देती हूँ कौन से नाम सामने आने थे, आप सबको पता होगा। शुरू से बता रहे हैं इमरान खान, डोनाल्ड ल्यू जिसने पैगाम भेजा, और जनरल बाजवा जिन्होंने रिसीव किया। ये 2 नामों के खौफ से कि ये नाम ना आ जाएं क्रॉस एग्जामिनेशन में, आप सोचें आज इंसाफ का जनाजा निकाला गया बस। और आपका ख्याल है कि हम यहाँ आराम से बैठे, हम हाई कोर्ट आए थे इनके साथ कि जो कल तमाशा लगा, जो हमारे लॉयर्स को उन्होंने बाहर कर दिया। अब सोचिए, इनके लॉयर्स को बाहर फेंक दिया, जज कहता है मैं बैठूंगा, तुम जाओ यहाँ से। हमारे साथ बदतमीजी की उन्होंने, फैमिली के साथ बदतमीजी की। मैं बात कर रही हूँ वो लॉयर के साथ जो इन्होंने अपॉइंट किया। बेचारा कह रहा था मुझे अपनी नौकरी की मुसीबत है, तो मैंने उसको कह दिया कि आपको अपनी नौकरी की फिक्र है, यहाँ पे इन लोगों को सजाए मौत या 14 साल सजा हो सकती है, यही मैंने कह दिया ना। आगे से जज साहब ने मुझे क्या कहा, और बड़ी बदतमीजी से उन्होंने कहा आप धमकियां दे रही हैं इसको, आप धमकियां दे रही हैं, मेरे ऊपर चीखना शुरू हो गया। मेरा तो ख्याल था सजाए मौत इनका दिल पर सुनाने का जो तो सर ये आपने अभी सुना, उन्होंने जो मुझे सबसे ज़्यादा अहम बात इसमें लगी, उन्होंने कहा कि ये इस किस्म का जो अदलिया का निज़ाम है और जजेस के अपॉइंटमेंट का निज़ाम है, ये आप लोगों को पता था? हमारा तो ये पहली दफ़ा तजर्बा है। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाकई बहुत ही अहम सवाल है जो हमारी बहन अलीमा खान ने उठाया है कि ये लॉयर्स जो हैं जो अभी कह रहे हैं कि जी ये तो बड़ी ज्यादती हुई है वगैरह, तो क्या उनको उनके इल्म में ये नहीं था? यानी ये आज की तो बात नहीं है, ये तो कई दहाइयों की बात है कि हमारे अदलिया का निज़ाम कितना बिगड़ा हुआ है कि इस किस्म के गंदे जजेस को ऊपर लाया जाता है। यानी ये गंद जो है, ये तो उस न सिर्फ अदलिया के निज़ाम का बल्कि पूरे निज़ाम का हिस्सा है कि वो गंदे ही लोगों को, बिकाऊ माल को ऊपर लेके आते हैं। और ख़ास तौर पर अदलिया में, क्योंकि अवाम को अदलिया ही से तवक्को होती है कि वो इंसाफ मुहैया करेंगे। यहाँ पर तो इंसाफ क्या, इंसाफ का तो कत्ल हुआ है। जैसे अलीमा खान ने कहा कि केस में जनाब
ایک بنیادی جو مطلب کہ کسی بھی ٹرائل کا حصہ ہوتا ہے کہ اسے یہ کہا جاتا ہے، انگریزی میں جو محاورہ ہے کہ جسٹس مسٹ ناٹ اونلی بی ڈن بٹ اٹ مسٹ بی سین ٹو بی ڈن، کہ کہ بھئی نظر آنی چاہیے، نظر آنی چاہیے. انصاف نظر آنا چاہیے، کہ بھی نہ صرف انصاف کریں آپ بلکہ انصاف نظر بھی آنا چاہیے. کہ آپ یہاں کر تو نہ انصاف کیا ہے اور نہ انصاف نظر آ رہا ہے. مثلا عمران خان کے اپنے وکلاء کو اندر آنے کی اجازت ہی نہیں ہے، جی اور جی جو وکیل جج نے اپوائنٹ کیا وہ پروسیکیوشن کا وکیل تھا ایک، اس کو اپوائنٹ کیا کہ جی وہ عمران خان کے کیس کو رن کرے. عمران خان نے کہا ہمیں اس پر کوئی بھروسہ نہیں، کوئی جی اعتماد نہیں، یہ ہمیں نہیں ریپرزینٹ کر سکتا. لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی وہ جو حرکت کرنی جی تھی وہ کر دی. جی بلکہ یہ جو ہے اس کو اتنی جلدی تھی کہ اس نے جناب عمران خان کو تو ظاہر ہے کہ آخری بیان ریکارڈ کر لیا، اور وہ بھی اہم ہے کہ ہم اس پر متعین بات چیت کریں، لیکن شاہ محمود قریشی کا تو بیان بھی ریکارڈ نہیں کیا، اور اس سے پہلے اس نے فیصلہ سنا دیا دونوں کو 10 سال کا، اور وہ وہاں سے بھاگ گیا. تو یعنی دیٹ مینس کہ وہ جج جو تھا اس کو پہلے ہی سے کہا گیا تھا کہ تم نے یہ کرنا ہے، اور تم وہاں سے پھر وہ بھی ڈر رہا تھا، گھبرا رہا تھا، وہ یعنی ان کے ساتھ پھر وہ آنکھیں بھی نہیں ملا سکتا تھا، وہ وہاں سے بھاگ گیا. حالانکہ شاہ محمود قریشی نے اس کو للکارا کہ بھی تم نے تو میرا بیان وہ بھی نہیں کیا، میرا بیان بھی نہیں سنا، اور تم ویسے ہی اٹھ کر چلے گئے ہو. تو لیکن کہتے ہیں کہ اس نے مڑ کر نہیں دیکھا. تو یہ پورا جو ہے نا کھلم کھلا یعنی ناانصافی پر مبنی فیصلہ ہے، اس کا کوئی قانونی جواز نہیں بنتا، اور یہ ملک کو تباہی کی طرف لے جانے کا وہ ہے راستہ ہے. سر اس کی میں تھوڑا سا کامنٹ علیمہ کے لیے اور آپ کے لیے سوال کے شیپ میں بھی. علیمہ کا جو کامنٹ تھا نا کہ یہ نظام اتنا خراب ہے کہ آپ لوگوں کو نہیں پتا. میں جب یہ سن رہا تھا نا تو میرے سامنے نا 3-4 لوگوں کی تصویر آئی میرے سامنے. وہ جس نے ڈفر کا لفظ انوینٹ کیا ہے، اسما جہانگیر اب اللہ کو پیاری ہو چکی ہے. یہ عابد ساکی جو بڑا شعلہ بیان لیفٹسٹ پیپلز پارٹی کا، بڑا وہ اسما جہانگیر گروپ کا بہت چوٹی کا لائر اور بڑا زبردست دلیر اپنے آپ کو کہتا ہے ہم نے جناب یہ کریں گے اور وہ کریں گے. میرے پروگرام میں بھی آ کے بڑی بڑکے ماری انہوں نے، بہت کہا جی آپ دیکھیں گے ہم کیا کریں گے. وہ آدمی علی کرد وہ جو پف بنا کے بال اور ایسے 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 یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا، بڑا شعلہ بیان مقرر. یہ سر میں اعتزاز احسن کی بھی بات کرتا ہوں، میں لطیف کھوسہ صاحب جیسے لوگوں کی بھی بات کرتا ہوں، یہ چوٹی کے لوگ سر ان لوگوں نے ایزی پیسہ کی بات کرتا ہوں جو بہت کانسٹیٹیوشن اور لاء کی بات کرتا ہے. ان لوگوں نے سر اپنے اپنے دورے حکمرانی یا جب بھی یہ سپریم کورٹ بار کے صدر یا فلانے پاکستان بار کونسل کے صدر یا فلانے، ان لوگوں نے سر ایک رتی بھر کا کام نہیں کیا اپنی عدلیہ کو ریفارم کرنے کا، ججز کے اپوائنٹمنٹ کے سسٹم کو صاف اور شفاف بنانے کا، ججز کی اکاؤنٹیبلٹی احتساب کرنے کا. ایک رتی بھر نہیں کیا سر. انہوں نے سوائے اپنی دکانیں چمکانے کے نا اور کروڑوں کروڑوں روپیہ. وہ وسیم سجاد صدر تھا سر پاکستان کا، بعد میں وہ سپریم کورٹ کا لائر بنا. دھیلے کا ان لوگوں نے کام نہیں کیا سر. یہ اندر سے ہی ہم تو بڑا کہتے ہیں جی کیسا جج، یہ کتنا گندا جج، یہ فلانا، ایسے میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا. تم اس سسٹم کے بینیفیشریز ہو، تم نے اس سسٹم کو جان بوجھ کر مفلوج کیا. اس کے اندر غلط قسم کے کرپٹ لوگوں کے تم لوگوں نے اپوائنٹ کروایا کہ جی ہمارا باپ، اس کا بھتیجا، اس کا بھانجا، اس کا بھائی، اس کی بیٹی، اس کی بیوی جج بنے کہ ان کے کیسز چلے. یہ اتنے منافق ہیں سارے کے سارے، اور سب سے بڑی منافق ہوا ہے جو اللہ کو پیاری ہو گئی ہے اسما جہانگیر. بڑا جناب ویسے پان کھاتے ہوئے، دانت چباتے ہوئے، سگریٹ پیتے ہوئے آ کے گالیاں دیتی تھی فوج کے. اس سے پوچھتا ہوں کہ بھائی تو نے کیا کیا تھا اس نظام کو بدل کے؟ یہ بہت بڑا سوالیہ. فوج تو ہو گئی سر، وہ تو وڑ گئی، لیکن یہ جو وڑا ہے نا ہمارا نظام جسٹس کا، یہ ان لوگوں نے کیا ہے جو اس وقت جو ہے نا وہ کہتے ہیں سارے شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے. ٹھیک ہے نا، قتل تو سب نے کیا ہے سر. جی بالکل، یہ بالکل جائز سوال ہے، کیونکہ جن لوگوں کو موقع جب ملا، جب وہ کچھ کر سکتے تھے، اس میں جوڈیشری میں ریفارم لا سکتے تھے، تو ان لوگوں نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. وہ تو اپنی، جیسے آپ نے کہا، وہ اپنی دکان چمکاتے رہے، اور
انہوں نے اپنا پیسہ بنانا تھا، بس لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے شعلہ بیانی تو کرتے رہے، اور اب کہہ رہے ہیں کہ جناب فلانا جج ٹھیک نہیں ہے، فلانا جج ٹھیک نہیں. لیکن صرف یہ ایک ایکچولی انڈیویجولس کی بات نہیں ہے، یہ پورے اس سسٹم کی بات ہے، بالکل جوڈیشری کی. ہمارے جو بیوروکریٹس ہیں، ہماری جو فوج ہے جس کے ٹاپ کے جو جرنیل ہیں، جو بزنس مین ہیں، جو سیاست دان ہیں، میجورٹی جو ابھی تک چلے آتے رہے ہیں، یہ سب لوگ جو ہیں ایک ایلیٹ کلاس ہے جو اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے بڑی بڑی باتیں تو کر دیں گے، لیکن پریکٹیکلی وہ کچھ نہیں کرتے، اور نہ انہوں نے کچھ کیا ہے. اگر کچھ کرتے تو ہم اس حالت تک نہ پہنچتے جو آج پہنچ گئے ہیں، جو پاکستان کی حالت ہو گئی ہے، جس کو تباہی اور بربادی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے آج. یہ حالت نہ پہنچتی. عوام کو تو پاکستان میں کوئی انصاف نہیں مل رہا ہے. اچھا وہ سر، تو جی اس نظام کی چکی میں پس رہے ہیں. یعنی غربت بڑھ گئی ہے. فیملیز جو ہیں وہ ان کے پاس اتنا کھانا نہیں ہے کہ مثلا ایک جب گھر میں کھانا پکتا ہے کہ بھئی وہ سب بچوں کو کھانا کھلا سکیں، تو ایک ماں کو یہ تہیا کرنا ہوتا ہے کہ یہ کھانا جو ہے صرف اتنا ہے کہ ظاہر ہے کہ باپ کو تو کھلانا ہے، یعنی اسے ہسبینڈ کو تو کھلانا ہے، بچوں میں سے وہ کس کو کھلائے. اکثر وہ فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ لڑکوں کو کھلائیں اور لڑکیوں کو کھانا نہ دیں، خود بھی وہ بیچارے نہیں کھاتے. یہ حالت ہے وہاں پر. مجھے ذاتی طور پر بتایا گیا لوگوں نے کہ یہ حالت ہو گئی ہے پاکستان کی، اور یہ ساری جو ناانصافی ہو رہی ہے اس کے یہ لوگ ذمہ دار ہیں، جو کہ بڑے بڑے لائرز اپنے آپ کو کہتے ہیں، دھندناتے پھرتے ہیں، اپنی دکان چمکاتے ہیں، کروڑوں کے پیسے بناتے ہیں، لیکن ایکچولی جو کام ان کے کرنے کا تھا وہ انہوں نے نہیں کیا. سر اس کو ذرا میں آگے لے کے چلتا ہوں. ایک بڑی عجیب میرے پاس ایک خبر آئی. ایک لائر نے مجھے خود فون کیا. آج تک مجھے کوئی بہت کم لوگ اب فون کرتے ہیں، لیکن فون کیا اور اس نے کہا، اس کا تجزیہ ہے، اس نے کہا کہ مہدی صاحب میرا خیال ہے کہ ذوالقرنین جو ہے نا اتنے پریشر میں تھا آبویسلی عاصم منیر کے اور ISI کے، کہ اس کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا. اس کو بالکل کہہ دیا تھا، بندوق لگا دی تھی کہ تم نے جو ہے نا سزا دینی ہے. تو اس نے اتنا زیادہ اس کیس کے اندر غلطیاں چھوڑی ہیں، جان بوجھ کے سیبوٹاج کیا. یہ اس کا اسیسمنٹ ہے، بڑی انٹرسٹنگ اسیسمنٹ ہے. اس نے سیبوٹاج کیا ہے کہ یہ کیس آگے جا کے اپیلوں میں یہ کھڑا ہی نہ ہو سکے. ہائی کورٹ میں بھی کھڑا ہو سکتا، سپریم کورٹ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو میں نے اس سے پوچھا کہ اگر عامر فاروق جیسا جج ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس اپیل کو سنے گا، اور ایزی پیسہ جیسا ہوگا سپریم کورٹ میں، اور اس کو ان کی اپیلیں رد کر دے اس باوجود سیبوٹاج کرنے کے لیے، کہتا ہے وہ پاسبلٹی ہے. لیکن یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ اس نے پہلو بتایا. اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ جی، یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے، لیکن یہ کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ اگر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جائے، عامر فاروق بیٹھا ہوا ہے، سپریم کورٹ میں جائے جو ایزی پیسہ بیٹھا ہوا ہے، ان لوگوں نے تو آلریڈی قانون کی دھجیاں اڑا دی ہیں، کوئی قانون کی پرواہ انہوں نے نہیں کیا، تو ان سے ہمیں کسی خیر کی توقع نہیں رکھنی چاہیے. میں ایک اور بات بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس ورڈکٹ سے پہلے ایک رات پہلے جہاں تک مجھے اطلاعات ملی ہیں اور خبریں ملی ہیں کہ وہاں پر اڈیالہ جیل کے باہر نہ صرف بہت ساری پولیس کی گاڑیاں اکٹھی ہوئی تھیں، بلکہ ISI کے لوگ بھی آئے تھے، اور وہ عمران خان پر پریشر ڈال رہے تھے. اس کو یہ کہہ رہے تھے کہ جی تم ملک چھوڑ کر چلے جاؤ، ورنہ یہ کہ تمہیں جو ہے نا بہت سخت سزا ملے گی وغیرہ. وہ ڈرانے دھمکانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن عمران خان ڈٹا رہا. اس نے کہا مجھے تو کہیں نہیں جانا، میں تو آلریڈی جیل میں ہوں، میں یہیں رہوں گا، جو کچھ تم نے کرنا ہے تم کر لو، میں کسی حالت میں بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ میں ملک کے مفادات کو کمپرومائز نہیں کر سکتا. میں یہیں رہوں گا، عوام کے ساتھ رہوں گا، میرا جینا اور مرنا یہیں پر ہے. یہ بھی اطلاعات آئی ہیں، اور اسی کی وجہ سے میں دیکھتا ہوں کہ ہمیں معلوم ہے کہ اس سے چند دن پہلے یہ کافی ساری خبریں گردش کر رہی تھی کہ جی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو پھانسی کی سزا دی جا سکتی ہے وغیرہ. وہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک ٹرائل بلون تھا جو کہ آرمی نے اڑایا تاکہ معلوم کریں عوام کا ری ایکشن. جو پچھلے سنڈے کو جو عوام کا سیلاب نکل آیا تھا، اور جس طریقے سے انہوں نے ڈٹ کر وہ کیا،
इस्तिकामत दिखाई, बावजूद इसके कि पुलिस उनको अटैक करते रही, आंसू गैस भी फेंका, शेलिंग वगैरह भी की, मतलब बहुत कुछ किया, लेकिन अवाम जो है डटे रहे। तो उनको अंदाज़ा हो गया कि भाई ये जो है, अगर खुदा न ख्वास्ता इमरान खान को फांसी की सज़ा मिल जाती और ये अगर उस पर सज़ा अगर वो अनाउंस हो जाती तो उससे अवाम बहुत मुश्तइल होते। तो इस वजह से उन्होंने, जिसको कहते हैं ना कि भाई आप बहुत ज़्यादा वो मतलब डराएं धमकाएं लेकिन फिर उससे कम फैसला दें, तो लोग कहेंगे अरे भाई ये तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, मतलब कि वो तो ज़ाहिर है कि चलो 10 साल की कैद की सज़ा हो गई है, तो ये ज़ाहिर है कि फांसी की सज़ा से कम है, ये बहुत कम बेहतर है। हाँ, है। तो इस लिहाज से लोग इसको कबूल कर लेंगे। अच्छा तो सर, लेकिन ये कि ये जो सारी हरकतें कर रहे हैं, इससे पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान को ये लोग तबाह कर रहे हैं। मैं जो बात समझ नहीं पाया हूं कि ये लोग जो ये हरकतें कर रहे हैं, उनके जहन में क्या है कि अगर वो पाकिस्तान को इस तरह तबाह करेंगे तो उनका मुस्तकबिल क्या होगा, वो मतलब कहाँ जाएंगे, उनकी औलाद कहाँ जाएगी, वो पता नहीं क्यों इस बात पर नहीं सर इसके ऊपर जरा बात करते हैं। मैं ये बहुत अहम सवाल है, और ये जो हम एक मेरे पास खबर आई है जो कि इंसर्जेंसी नुमा सोच फैल रही है लोगों में, और शायद फौज के भी कुछ सर्कल्स में, मैं उसका जिक्र जरूर करूंगा। मैं एक जो आपने अभी बात की ना सर, कि ये 10 साल पहले सजाए मौत कह दी, तो उसके बाद 10 साल दे दी, लोग लगा ओ यार शुक्र है सजाए मौत नहीं मिली। ये जो नॉर्मलाइजेशन इसको कहते हैं ना सर, एक्सेप्टेंस कहते हैं, कि आपने ना एक जो रियलिटी है, एक सामने आपके जो हकायक है ना, उसको आप तस्लीम कर लेते हैं। अच्छा यार चलो शुक्र है सजाए मौत तो नहीं हुई 10 साल की, अल्लाह का बहुत शुक्र है। आपने अब सजाए मौत 10 साल की कैद को एक्सेप्ट कर लिया। ये अंग्रेजी में एक हम मिसाल देते हैं, मैं ट्रेनिंग में भी देता था, कि बॉइलिंग द फ्रॉग, डड्डू को उबालना। आप उसको ठंडे पानी में रख के फिर आप आग जलाते हैं। आपकी जो आग की तपिश है वो आहिस्ता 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 तेज होती जाती है। जो डड्डू अंदर है उसको नहीं पता चलता कि ये आग पानी गर्म हो रहा है, और एंड में वो उबल के वो उसको मार देते हैं अंदर। ये आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की अवाम को जिस तरह डड्डू को उबालते हैं ना सर, इसने इस तरीके से आहिस्ता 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 तपिश को बढ़ाते बढ़ाते, अगर आप 2022 अप्रैल से लेकर आज तक देखें ना, आप देखें ये किस तरीके से ये खेलता रहा है, कि हर ये हद क्रॉस करता था तो फिर वो भी नॉर्मल, लोग उसको भी तस्लीम कर लेते थे। इमरान खान को हमारी जी रेड लाइन है, इमरान खान गिरफ्तार नहीं हो सकता, गिरफ्तार कर लिया, कुछ नहीं हुआ। फिर इमरान खान को जनाब कैद हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ। फिर इमरान खान को सजा, पहली वाली सजा हमाइयों वाली, वो भी कुछ नहीं हुआ। ये रेड लाइनें क्रॉस करता गया, तपिश बढ़ाता गया, पाकिस्तान की आवाम के डड्डू जो हैं वो उबलते रहे, और हम जो है ना ये एक्सेप्ट करते रहे कि अब ये होगा। फिर इसने फियर, खौफ, हरार इतना फैलाया, और गुर्बत इतनी हो गई। ये मैं यकीन से कहता हूं कि ये जो गरीब के ऊपर आप कह रहे हैं ना, कि सिर्फ बेटी को ना खिलाया बेटे को खिलाया, इसमें दो लोगों को डालो कि ये एहतजाज वजाज का नहीं करता। ये जो लोगों की, मैं सर अफसोस के साथ कहना पड़ता हूँ, उसका एक्चुअली वो इसका बिलीफ है आसिम मुनीर का, कि ये बेगैरत कौम है। फौज के मुतालिक भी उसका ये बिलीफ है कि ये बेगैरत फौज है, ये बेगैरत कौम है, ये कभी भी नहीं उठेगी। और ख़ास तौर पे ये उसका ओपिनियन जो है पंजाबियों के लिए है। और वो बलूचिस्तान बहुत बड़ा, वो कहते हैं मैं वहाँ कब्जा कर लूँगा, केपी को मैं आगे आने नहीं दूंगा अटक से। ये जो बलूचिस्तानाइजेशन ऑफ पाकिस्तान किसी ने कहा था, मुर्तज़ा ने, और एक ब्रिगेडियर साहब ने कहा था इजिप्टनाइजेशन, कि जैसा इजिप्ट है उस तरह का है। तो ये जो सर मेंटल एक्सेप्टेंस हो रही है ना पाकिस्तान में, कि अब 10 साल की हो गई, अब इससे अगला स्टेज आएगा, सजाए मौत दे जाएगी किसी और केस में, उसका अगला स्टेज आएगा, खुदा न खास्ता इमरान को ये सूली पे लटका देंगे। ये बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल एक मेथोडोलॉजी है सर, ये आसिम मुनीर ने, ये लोगों को मैं बताना चाह रहा हूँ। इसलिए कि मेरे पास एक कितनी खबर देखी कि मैं बाजार में गया तो मैंने पूछा भाई क्या होगा, और कहा जी सानू पता नहीं जी, पता कैद होगी जी, सजा, ये सजाए मौत, ये सेंटेंसिंग से पहले की देयर वाज अ पैसिव मेंटल एक्सेप्टेंस कि जी ये तो अब हो रहा है सर। जी
بالकुل ये बात सही है कि ये जो है ना नॉर्मलाइजेशन ऑफ ऑपरेशन, नॉर्मलाइजेशन ऑफ टिरनी, लेकिन स्टेप बाय स्टेप, जिसको कहते हैं ना सलामी टैक्टिक्स अंग्रेजी में, तो ये वही हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं कि स्टेप बाय स्टेप जाएं, पहले आप एक कदम उठाएं, उसको लोगों में एक्सेप्टेंस पैदा करें, फिर उसके बाद नेक्स्ट कदम उठाएं, क्योंकि अगर अचानक सब कुछ करते तो वो ज़ाहिर है कि उसका लोगों में रिएक्शन होता, लेकिन ये जो स्टेप बाय स्टेप अप्रोच है जिसमें वो नॉर्मलाइज कर देते हैं एक इशू को, एक ज्यादती को, जस्टिस को, तो फिर जो है ना लोग उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन मैं जो देख रहा हूं कि ये एक पॉसिबिलिटी है, और ये हमें पिछले संडे को भी देखने में मिला कि ये पिशावर का वाकया है और कराची में भी हुआ कि पुलिस वाले जो हैं वो पीटीआई के जो लोग निकल कर आए थे उनके पीछे भाग रहे थे, तो पेशावर में एक बंदा जो है नौजवान, वो कुल्हाड़ी लेकर निकला और ये पुलिस वालों को न सिर्फ उसने गालियां देनी शुरू कर दी बल्कि उनके पीछे गया, भागा उनकी तरफ। पुलिस वाले एक्चुअली भागकर अपनी गाड़ी में बैठकर वहां से भाग गए। वो एक कुल्हाड़ी थी सर, एक कुल्हाड़ी थी, उसके पास एक ही बंदा, पुलिस वालों के पास बंदूकें भी थी, उन्होंने हवाई फायरिंग भी की, लेकिन वो डरा नहीं बिल्कुल। यानी ये पॉसिबिलिटी जो है ना पाकिस्तान में है और हो सकती है, और ये जो जर्नैल वगैरह जो है समझते हैं कि ये अपने अपने उसमें वो होंगे, क्या कहते हैं, छुप कर कुछ वो करेंगे, तो लेकिन ये कि उनको भी ये समझ लेना चाहिए कि ये पॉसिबिलिटी है कि वहीं उनके अंदर ही से कोई लोग उठकर आ जाए, उनके नौकर खानसामा वगैरह, बैटमैन वगैरह, क्योंकि वो भी इंसान है, वो भी देखते हैं ये चीजें। और इसी तरह जो अवाम है, अगर वो मतलब है कि अचानक कोई उठ खड़ा हो, लेट्स से कि कोई सरफिरा जो है, खुदा ना करे, लेकिन ये कि ये पॉसिबिलिटी हम एक्सक्लूड नहीं कर सकते कि कोई सरफिरा जो है उठ के आ जाए, वो जाकर किसी उसमें कोर्ट में घुस जाए और धमाका वगैरह कर दे या कुछ कर दे, यानी ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, खुदा ना करे, लेकिन ये कि ये जो चीजें हैं ना, ये हम एक्सक्लूड नहीं कर सकते। ये जो जुल्म इन्होंने शुरू कर रखा है और जो हरकतें ये कर रहे हैं, उस लिहाज से ये पाकिस्तान को उस तरफ धकेल रहे हैं। मुझे तो समझ नहीं आती कि ये लोग जो हैं क्यों पाकिस्तान को तबाह करना चाहते हैं। ये समझते हैं कि भाई सारी चीजें एक्सेप्ट कर लेंगे लोग, मेरा ख्याल नहीं है कि लोग एक्सेप्ट करेंगे सारी चीजें। तो ये अनफॉर्चुनेट सिचुएशन जो है, इसकी तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। सर मेरा आपने जो बात की, जो आपने अभी जिक्र किया था ना इसका कि इनके अपने लोग जो है, ये सर बहुत रियल पॉसिबिलिटी है। मैं आपको बताऊं, ये जब बांग्लादेश के अंदर ये इस पाकिस्तान में जब ये शुरू हुई थी ना ऑपरेशन सर्च लाइट, तो जो बंगाली बैटमैन थे ना सर, पाकिस्तानी अफसरों के, और जो बंगाली सिपाही थे, बंगाली संतरी थे अफसरों के घर, उन्होंने अपनी बंदूकों से, अपने चाकुओं से अफसरों को, उनकी बीवियों को, उनके बच्चों से मारा। मैं अल्लाह ना करे कि वो दिन हमें देखने को आए, लेकिन ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल है कि एक सिपाही, एक बैटमैन, आसिम का अपना गार्ड, जिस तरह इसके इंदिरा गांधी के अपने गार्ड ने किया, अपनी सिक्योरिटी का बंदा, अपना गार्ड जो है, इसका अपना खनसामा चाकू लेके ना इसकी बीवी की गर्दन उड़ा दे, इसके बच्चे को कर दे, इसके बच्चों को कोई अगवा करके ले जाए, फैसल नसीर के बच्चों को अगवा करके ले जाए, जितनी मर्जी सिक्योर, इनके अपने अंदर घर के बेदी जो है, जितनी मर्जी ये सिक्योरिटी क्लियरेंस करा लें। आखिर इनको याद रहना चाहिए, चाउसेस्को के हेलीकॉप्टर का जो पायलट था, बड़ा सिक्योरिटी क्लियर्ड पायलट था, उसने चाउसेस्को के जो लो मॉब था बताया कि हम इस जगह पे लैंड कर रहे हैं, यहाँ आ जाओ, वहां लैंड करके 3 घंटे में उसको गोली मार के उड़ा दिया। ये लोग समझते हैं कि हमको ख्याली पुलाव नहीं, मैं तारीख से बता रहा हूँ, मैं अपनी पाकिस्तान की तारीख से बता रहा हूँ। मैं अपने टीटीपी के अंदर जो फौजी भागे हुए हैं, जिन्होंने बगावत की थी फौज के खिलाफ, कप्तानों ने, हवलदारों ने, सूबेदारों ने, उन्होंने जाके अपने फौजी भाई जो थे उनके साथ किया। तो सर ये जो इस तरह आपने दीवार के साथ लगा रहे हैं लोगों को,
یہ میں بتا رہا ہوں، یہ ایک اس قسم کی جس کو کہتے ہیں نا آرجی آف وائلنس، یہ اس کا ابتدا کریں گے جس کو کوئی روک نہیں سکے گا۔ یہ مجھے کسی ایک میرے فوجی کورس میٹ نے کہا کہ تو یہ جان بوجھ کے کہتا ہے، تو اکسانا چاہتا ہے، تو لوگوں کے دماغ میں آئیڈیاز ڈال رہا ہے، ان کے سنتریوں میں، ان کے خنساموں میں، ان کے مالیوں میں، کہ جی جا کے تم جو ہے نا صاحب کی گردن کاٹ دو۔ میں نے کہا نہیں یار، میں کیوں کروں گا؟ بیکاز اس سے تو افراتفری ہوگی، اس سے تو انتشار پھیلے گا، اس سے تو سول وار ہو جائے گی، اس سے تو فوج کے اندر پھوٹ پڑ جائے گی۔ میں تو ان کو وارن کر رہا ہوں کہ اس حد تک مت جاؤ کہ تمہیں اپنے سنتری، تمہارا اپنا خنسامہ، تمہارا اپنا مالی، تمہارا اپنا دفتر رنر، تمہارا اپنا یونٹ کا کوئی صوبیدار، کوئی حوالدار، تمہارے اپنے یونٹ کا کوئی کپتان، کوئی میجر، تمہارا اپنا اے ڈی سی یا تمہارے اپنے سٹاف کا کوئی بندہ جو ہے نا وہ تمہارے خلاف بندوق اٹھا کے کر لے۔ میں یہ دیس پیپل آر ڈیف ڈم، یہ پاگل ہیں سر، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کتنے یہ ایک ٹکنگ ٹائم بام سے یہ کھیل رہے ہیں سر۔ جی بالکل، دیکھیں نا، جیسے آپ نے وہ ایسٹ پاکستان کی مثال دی کہ ایک عام تاثر فوج میں یہ تھا کہ جی یہ بنگالی تو کچھ بھی نہیں ہے، ہم تو ان کو کچل دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، ان کو بڑے اس سے ان کی تصحیق کرتے تھے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، جب وہ ان کا جو ہے ان کو بہت زیادہ جب اپریس کیا گیا تو انہیں کے اپنے جو بیٹ مین ہیں، کوئی وہ ہے کک ہے، کوئی چوکی دار ہے، جو بھی کچھ ہے، انہوں نے پھر اپنے آفیسرز کو مارا، ان کے بیوی بچوں کو بھی مارا۔ یعنی ہم نے پاکستان میں بھی دیکھا ہے، سلمان تحسیر کو جو وہ اس کے اپنے گارڈ نے مارا تھا، قادری اس کا نام تھا غالباً، ٹھیک ہے، اس کو پھانسی تو ہو گئی تھی، لیکن یہ کہ اس قسم کے واقعات یہاں پر بھی ہو سکتے ہیں، اور خدا نہ کرے کہ یہ ہوں، ہم نہیں چاہتے، کیونکہ یہ اس سے پاکستان تباہ ہوگا۔ ہم پاکستان کی تباہی نہیں چاہتے، ہم تو پاکستان کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن اگر یہ لوگ اسی طریقے سے عوام کو پش کرتے رہے، کہتے ہیں نا کہ ان کے دیوار سے لگا دیں، تو پھر ریاکشن تو ظاہر ہے کہ ان کا ہوگا کہیں نہ کہیں سے۔ تو یہ جو ہے اس چیز کا وہ کرنا چاہیے، اس چیز پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اپنے زوم میں نہ رہیں، یہ جو جرنیل ہیں جو سب کچھ ساری بدماشیاں کر رہے ہیں کہ ہم ان کو ڈرا دھمکا دیں گے، ان کی ایسی کی تیسی کر دیں گے، پنجابی جو ہیں وہ تو وہ ہیں ہی بغیرت وغیرہ، یہ بات بالکل غلط ہے۔ اس قسم کی سوچ جو ہے نا یہ پاکستان کو تباہ کر دے گی۔ اس لیے ہماری تو گزارش ان لوگوں سے یہ ہے کہ تم پاکستان کو خدا کے واسطے تباہ مت کرو، کیونکہ اگر خدا نہ کرے پاکستان تباہ ہو گیا تو تم بھی تباہ ہو گئے، تم کہاں جاؤ گے؟ ٹھیک ہے، تمہارے پاس پیسے وغیرہ ہیں، تم اٹھ کر بھاگ جاؤ گے ملک سے، لیکن یہ کہ فیوچر جنریشنز پاکستان کی تباہ ہو جائیں گی، کچھ نہیں رہے گا۔ تو اس لیے اس بات پر غور کرنے کی، سوچنے کی ضرورت ہے۔ سر یہ بالکل آپ نے بہت زبردست بات کی، اور اس سے ایک اور بڑا میں نقطہ جوڑنا چاہتا ہوں۔ ویڈیوز آئی تھی میرے پاس جس میں ٹرک کے اندر، فوجی ٹرک کے اندر میں نے دیکھا ایک سپاہی جو ہے ایسے پی ٹی آئی کا جھنڈا کر رہا ہے، کوئی وی کا سائن بنا رہا ہے۔ میں بڑا حیران ہوا، میں نے کہا یار وہ نیچے اس کی فارمیشن کا نمبر بھی آ رہا ہے، پتہ بھی چل جائے گا کہ یہ کون سا سپاہی ہے، بیکاز سپاہی تھے پیچھے بیٹھے ہوئے، افسر تو آگے صاحب بیٹھتے ہیں، بلکہ اب تو افسر ٹرک میں بیٹھتا ہی نہیں ہے، وہ تو بیٹھتا ہے اپنے بڑے بڑے ایئر کنڈیشن جیپوں کے اندر۔ تو یہ میں نے فوجی سے پوچھا یار یہ کیسے؟ کہتا ہے سر یہ عاصم منیر کی طرف سے، سی جی ایس کی طرف سے آرڈرز ہیں، جو ٹرک کانوائے جاتے ہیں ایسے علاقوں میں جہاں پر ان کو خدشہ ہے کہ کہیں پی ٹی آئی کا جلسہ جلوس کو بندے مل جائیں گے، ان کو آرڈر ہے کہ پی ٹی آئی کا جھنڈا ٹرک کے اندر کیری کریں، اور اگر کوئی پی ٹی آئی والے لڑکے موٹر سائیکلوں پہ آتے ہیں نا تو یہ پی ٹی آئی کا جھنڈا ایسے دکھائیں، وی کے سائن دکھائیں، ان کو آرڈر ہے کہ وہ ان کو اٹیک نہ کریں۔ یہ اتنا خبیث کمینہ آدمی ہے سر ڈسیور عاصم منیر۔ دیکھیں نا، یہ اس قسم کی بونڈی حرکتوں سے پاکستان کے مسائل تو حل نہیں ہوں گے نا۔ ٹھیک ہے، وقتی طور پر وہ ایک مسئلے کو اوور کم کر لیں گے، یا ایک مشکل جو ان کو پیش آنی ہے اس کو نیوٹرلائز کر لیں گے ایسی حرکتوں سے، لیکن یہ پاکستان کے مسائل کا حل نہیں ہے۔ پاکستان کے مسائل کا تو واحد حل یہ ہے کہ یہ فوج جو ہے سیاست میں مداخلت نہ کرے، جوڈیشری میں مداخلت نہ کرے، بیوروکریسی کو آرڈرز نہ دے، اپنے بیرکس میں جائیں،
اپنا کام کریں جو ان کا ہے بنیادی، کہ وہ اپنے ملک کے بارڈرز کا دفاع کریں، اور جو وہ عہد لیتے ہیں اس پر پابند رہیں، کیونکہ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے، یہ مداخلت کانسٹنٹلی کرتے رہیں گے. ہم نے دیکھ لیا پچھلے 75 سالوں میں پاکستان کا جو حشر کر رکھا ہے ان لوگوں نے، تباہی اور بربادی صرف پاکستان کا مقدر ہے. یعنی دیکھیں نا، پاکستان اور انڈیا ایک ہی ٹائم پر، دونوں کو ایک ہی ٹائم پر انڈیپینڈنس ملی تھی. انڈیا کہاں پہنچ گیا اور پاکستان کہاں پر کھڑا ہوا ہے؟ ہر جگہ یہ جا کر بھیک مانگتے پھرتے ہیں، کبھی $1,000,000 بلین ڈالرز کے لیے، کبھی 70 کروڑ کے لیے. اس قسم کی تو یہ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں. تو اس سے کیا مطلب ہے کہ ان کو بھی شرم آنی چاہیے کہ بھی ہم یہ خود بھی بھکاری بن گئے ہیں، ملک کو بھی بھکاری بنا دیا. حالانکہ پاکستان میں بہت پوٹینشل ہے، پاکستان بڑھ سکتا ہے اگر اس کو کوئی صحیح لیڈر ملے، جیسے کہ عمران خان نے اپنے 3.5 سالہ دور میں دکھایا. اور پاکستان کو وہ ایکچولی ایک نئی ڈائریکشن میں لے کے جا رہا تھا، اس نے عوام میں امید پیدا کر دی تھی. یہ لوگ تو نا امیدی پیدا کر رہے ہیں صرف اپنے مخصوص مفاد کی خاطر. تو سر اس کا پھر نتیجہ جو ہے نا اس بات کا، یہ ہمیں اب تو ایکسیپٹڈ فیکٹ ہے جو آپ نے بات کی ہے، اس کے اندر اب تجزیہ بھی نہیں رہے، تو فیکٹ ہے کہ یہ غدار ہیں. انہوں نے پاکستان کو بیچ دیا اپنے مفاد کے لیے، ایک نیشنل لیڈر کو قید کر دیا. آخری کامنٹ ہے سر میرا، آپ کا بھی آخری کامنٹ. میں اس بات پر اپنی موت کی طرح یقین رکھتا ہوں کہ جب تک 2 جرنیل کم از کم نہیں لٹکیں گے سولی پر، عاصم اور باجوہ، یہ فوج کی فرونیت، ان کے دماغ کا فطور، ان کا غرور، ان کی عیش و عیاشی کی، ان کی شراب نما، ان کا جو ڈرنکن ہے، یہ نشہ ہے، یہ نہیں اترے گا سر. اور جب تک یہ نہیں ہوگا، ہم جتنا مرضی کہتے رہے یہ بڑے گندے ہیں، بہت جی دیکھیں جی کتنی زیادتی، کچھ نہیں ہوگا سر. جب تک ایک کتے کی طرح ان 2 جرنیلوں کو لٹکایا نہیں جائے گا سر عام اور فری اینڈ فیئر، قانون کے تحت، عدالت کے تحت، قانون کے تحت، آرٹیکل 6 کے تحت، یہ نئی فوج باز آئے گی سر. یہ میرا آخری کامنٹ ہے. باقی جو کر لو وہ آپ کی مرضی. جی سر، آپ کا آخری کامنٹ پہ کلوز کرتے ہیں. میں تو بلکہ اس کو ایکسپینڈ کروں گا، میں تو کہوں گا کہ کچھ ججز کو بھی لٹکانے کی ضرورت ہے، کچھ بیوروکریٹس کو بھی لٹکانے کی ضرورت ہے، کچھ پولیٹیشنز کو بھی لٹکانے کی ضرورت، پولیس کے جو ہائی آفیشلز ہیں ان کو بھی لٹکانے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ سب اس گھناؤنے کھیل میں ملوث ہیں. یہ کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ کہیں گے جی ہم تو مجبور تھے، ہم کیا کر سکتے تھے. کوئی مجبور نہیں ہے. تمہیں جو کام کرنا ہے قانون کے مطابق تمہیں وہ کرنا چاہیے، نہ کہ تم کہو قانون کو توڑو کیونکہ تم کہتے ہو جی ہم پر تو پریشر ہے اوپر سے. دیکھیے، جو لوگ حق کا ساتھ دیں گے ان کو کچھ نہ کچھ تو قربانیاں دینی پڑیں گی. یہ تو نہیں ہے کہ جناب آپ نہ حق جو ہے حرکت کرتے رہیں. آپ یہ نہیں دیکھتے کہ بھی آپ نے جو غلط کام کیا ہے، غلط فیصلہ کیا ہے، ایک بے گناہ شخص کو جو سزا دی ہے، وہ کیوں یہ بھگتے؟ تم اپنے اس کے مفاد کی خاطر اس کو سزا دے رہے ہو، کیوں؟ یہ کتنا ظلم ہے. یہ چیزیں جو ہیں پاکستان کو کلین کرنے کے لیے یہ نہایت ضروری ہے کہ اس قسم کا گند ختم کیا جائے. اور اس کے بعد جو میں بات بار بار کہتا ہوں کہ یہ ہمارا جو نظام ہے پاکستان میں، یہ ٹوٹلی فیل ہو چکا ہے. اس نظام کو جڑوں سے اکھاڑ کر پھینکنا ہوگا اور انصاف پر مبنی نظام قائم کرنا ہوگا، تب پاکستان آگے بڑھ سکے گا. بالکل صحیح، بالکل سر. کوئی درجن جرنیل آپ کے، کوئی درجن سیاستدان، کوئی درجن پولیس والے، درجن بیوروکریٹ، درجن جج، جس میں ایزی پیسہ سب سے پہلے عامر فاروق، جس کے اندر ہمایوں دلاور ظلم کر رہے ہیں، اور اس جیسے اور بہت شکریہ سر. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو جو امان میں رکھے، پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کی حقیقی آزادی کی جو جنگ اب لڑ رہے ہیں ان کو حفظ و امان میں رکھے. اللہ سے دعا ہے کہ پنجابیوں کے خوف جو ہے، ان کے ہزاروں سال کی غلامی، وہ نکالے کہ وہ باہر نکلیں. اور دعا ہے کہ جو بیچارے قید میں ہیں، مصیبتوں میں ہیں، اور عمران خان، ہماری خواتین، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مصیبتیں آسان کرے، اور جو بیچارے شہید ہو گئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. الہی السلام علیکم، خدا حافظ. السلام علیکم.